پیران پیر کا مجھے اللہ اگر توفیق دے بغداد جانے کی مجھے اللہ اگر توفیق دے بغداد جانے کی جناب غوث سمدانی کے در پر سر جھکانے کی تمنا ہے مجھے بھی اپنی قسمت آزمانے کی ان کے آستانے کی عاشق کے دوستوں نے کیا فرماتے ہیں کیونکہ غوث اعظم محمد کے پیارے غوث اعظم محمد کے پیارے سرولیوں کی تم سردار ہو غوث اعظم محمد کے پیارے کملی والے کے تم دلدار ہو ارے بلیوں کے تم سردار ہو آج مجھ پہ بھی نظر کرم ہو آج میرا مردوں کو جلانے والے ان کو کہتے ہیں محمد کے گھرانے والے شہاب
بغداد کو ولیوں کے ولی کہتے ہیں شاہ بغداد کے ولیوں کو ولی کہتے ہیں دلبر فاطمہ اولاد علی کہتے ہیں دلبر فاطمہ اولاد علی کہتے ہیں قسم اللہ کی قسم اللہ کی القادر جيلاني
ایک معجزہ رقم کرو محبوب خدا لاسانی کا بچپن کا احوال سنو عبدالقادر جیلانی کا بچپن ہی سے کھیل کود کی دل نہ دل میں لاتے تھے آٹھ برس کی عمر تھی مکتب میں پڑھنے جاتے تھے سوچ دیدی بڑا اسی راستے پر تھا اسی راستے پر تھا اسی راستے پر تھا ایک علی شان جوہری کا مکان اس جوہری کا ایک لڑکا تھا سنو عزیز کو دھڑک دیا تین دن شادی کے گزرے ذرا دیکھیے حق کی شان مر گیا جب جوہری کا لڑکا گھر والے تھے سب حیران گزر ہوا مکتب خانے سے بڑھ کر غوث پاک نے پوچھا کیوں تم سب ہو نوہگر بولے جوہری حضور میرا گزر گیا ہے دنیا سے پسر غوث پاک فرمایا ٹھوکر مار جھلائے ہیں سنا جے ان کے نانا نے ان کو حیرت ہوئی بڑی غوث پاک کو دھمکانے کو ہاتھ میں لے کر چلے چھڑی اب بھاگے غوث اعظم قبرستان میں جا پہنچے اور کہاں مردوں سے سن لو نانا ہمارے آ پہنچے قبرستان میں جا پہنچے اور کہا مردوں سے سن لو نانا ہمارے آ پہنچے سن لو مردوں سن لو مردوں ہم تے ڈر کے مارے بھاگ جاتے ہیں اور تم بھی اٹھ کر بھاگو نانا پیچھے پیچھے نانا پیچھے پیچھے آتے ہیں حکم خدا سے قبر کے مردے سب کے سب جی جاتے ہیں دیکھ کر اس عیند کو
حیرت سے فرماتے ہیں کیا فرماتے ہیں سب ولیوں میں سب ولیوں میں بڑا ہے رتبہ پیر شاہ جیلانی کا بچپن کا ہے وار سنو عبدالقادر جیلانی کا اجمانس کی عمروں میں تم نے لاکھوں مرد جینا اجمانس کی عمر میں تم نے لاکھوں مرد جلائے دیکھ کے سچائی کی کرامت ڈاکو بھی ایمان لائے دیکھ کے سچائی کی داکو بھی ایمان لائے ہیں حق پرستوں کے تم تلوار ہو حق پرستوں کے تم تلوار ہو سربلیوں کے سردار ہو کہ آج مجھ پہ